दोस्तों मैं डॉक्टर मोहम्मद वसी बेग बिलाल अली आप सबका खैर मकदम करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल डॉक्टर बेग फोरम में। जैसे कि आप जानते हैं कि तालीम और तरबियत पे एक सीरीज़ चल रही है। इससे पहले मेरे 5 से 6 लेक्चर्स आ चुके हैं जिसमें मैंने अपने तासुरात बयान करने की कोशिश करी है कि तालीम और तरबियत पे कौन कौन से अनासर जो हैं वो इन्फ्लुएंस होते हैं। तो ख़ास तौर पे अगर हम बात करें तो हम देखेंगे कि तालीम और तरबियत पे हमारा घर का माहौल बहुत इन्फ्लुएंस करता है बच्चों पर। उसके बाद सेकंड जो चीज़ है वो स्कूल या मदरसा कह सकते हैं। तो दोस्तों आज हम जो बात करेंगे, जो मैं अपने तासियात बयान करने की कोशिश कर रहा हूँ, वो है कि तालीम और तरबियत में माशरे का किरदार व फ़राइज़। देखिए दोस्तों, अगर हम अपने माशरे की बात करते हैं तो माशरे में ये हमें महसूस करना पड़ेगा, ये देखना पड़ेगा कि माशरे में सिर्फ 1% जो है, डाटा ये बताता है 1% लोग ऐसे हैं जो कि इनकलाब बर्पा कर सकते हैं। उनके अंदर एक ऐसे अनासिर मौजूद होते हैं, इनकलाब या कह सकते हैं हम कि लीड करने वाली शख्सियत जो है वो सिर्फ 1% होती है। या हम कह सकते हैं जिनका तनकीदी, जिन्हें कहते हैं उनके तकलीदी उनका जो दिमाग है, डिज़ाइन वगैरह बहुत पोर्शन बहुत अच्छा, शार्प बहुत माइंड है, वो सिर्फ 1% होते हैं। बाकी जो 99% लोग होते हैं वो सब लोग माशरे में जो चीज़ चल रही है उसी को कॉपी, जैसे कहते हैं हिंदुस्तान में कि भेड़ चाल, जैसा माशरे में चलेगा वैसे ही वो सब लोग उसको बगैर देखे समझे जो है चीज़ें कर रहे हैं। इसलिए माशरे का बिगाड़ हमारी पूरी कम्युनिटी को, हमारी सोसाइटी को, हमारे मुल्क, हमारे जो है सूबे को, शहर को बर्बाद कर सकता है। और माशरे में खुशगवारी होगी, एक अच्छा माहौल होगा, एक पॉजिटिव थिंकिंग के साथ लोग होंगे तो उसका असर भी पॉजिटिव ही होगा। तो नेगेटिव चीज़ का नेगेटिव असर, पॉजिटिव चीज़ का पॉजिटिव असर। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि आम तौर पर माहौल और माशरे के ही पैदावार है, हम सब लोग जितने हैं माहौल की ही पैदावार है। और बहुत ही कम लोग जो होते हैं वो इनकलाबी सोच रखते हैं। तो हम सोच तो किसी की बदल नहीं सकते ना, एकदम से सोच हम चेंज भी नहीं कर सकते, लेकिन हम जो है माशरे को चेंज कर सकते हैं। अगर माशरे में कुछ कमियां हैं तो उसको हम चेंज कर सकते हैं, और इसीलिए इसी रिलेटेड मेरा ये टॉपिक है। तो देखिए दोस्तों, आमतौर पे माशरे में जिन चीज़ों का चलन होता है, अफराद भी उन्हीं की तरह बाशऊरी सोचे समझे उसी को कॉपी करने की कोशिश करते हैं। तो आज की सोसाइटी में कौन कौन से ऐसे माशरे हैं जो इन्फ्लुएंस कर सकते हैं? देखिए, मजहबी व समाजी तंजीमें हमारे यहाँ मौजूद हैं, उसके साथ साथ क्लब मौजूद हैं, बहुत सारी सोसाइटीज़ मौजूद हैं, प्रेस हैं, प्लेटफॉर्म्स हैं, सिनेमा घर्स हैं, रेडियो, किताब खाने, लाइब्रेरीज़ वगैरह मौजूद हैं, हमारे अजायब घर्स मौजूद हैं, नुमाइश गाहें मौजूद हैं, खिदमत क़ल्ब के लिए बहुत सारी सोसाइटीज़ वहाँ मौजूद हैं। सारी ज़िंदगी इनसे हम कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। तो इसका मतलब ये है कि हमें सबसे पहली चीज़ तो जो हमारे माशरे में एक बहुत बड़ी कमी है कि हम किसी न किसी बॉडी से अटैच नहीं हैं। हमें चाहिए कि हम किसी न किसी सोसाइटी से, किसी क्लब से, किसी लाइब्रेरी से इन्फ्लुएंस हों और उनके साथ साथ उनके मेंबर बने और उनके साथ उनके मेंबर बनने के बाद तो अब अच्छा, उससे पहले हमें सोचना है कि जो सियासी तंजीम है या मजहबी तंजीम है उसका इन्फ्लुएंस पड़ता है। हमारे यहाँ की मजहबी की भी बहुत सारी तंजीमें मौजूद है, जमात इस्लामी भी है और जमात से भी ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, इस तरह की चीज़ों के। तो उनके देखिए, उनकी सोसाइटी, उनकी कम्युनिटी, उनका असर पड़ता है ना, पड़ता है। तो हमें सबसे पहली चीज़ ये है कि किसी न किसी सोसाइटी या समाजी तंजीम से जुड़ना है, ये सबसे बड़ी चीज़। और उससे पहले उस तंजीम के बारे में पूरी तरह से हम मालूमात कर लें कि वो कैसी तंजीम है और क्या इस तरह की उसकी सोच रखती है, और उसके असरात को कबूल करना ये हमारी ज़िम्मेदारी है। और माशरे के मुख्तलिफ अनासिर अगर सही बुनियादी पे काम करते हैं तो उसका बिल्कुल पॉजिटिव असर होगा, हम सब पे उसका बड़ा पॉजिटिव असर होगा। और उसके साथ साथ वो हमारी सीरत और किरदार बनाने में भी बहुत बड़ा एक रोल अदा करेंगे। उसके साथ हम कह सकते हैं कि बेलौस खादिम हमें तैयार करने जिम्मेदारियां हैं, यानी सोसाइटी, माशरे की जिम्मेदारियां हैं कि वो बेलौस अनासिर तैयार करें। और हमारे पास बहुत सारे ऐसे कंट्रीज़ हैं जो आज डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, वो डेवलप्ड कंट्रीज़ की अगर उनके माशरे की देखें तो उनका माशरा डेवलप्ड है, इसलिए लोग डेवलप हैं। माशरा, और जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं
یا تو ان کا معاشرہ ڈیولپ نہیں ہو پایا، اپنے آپ کو اس نے نہیں اتنی امپورٹنس دی، تو ان کے لوگ بھی ڈیولپ نہیں ہیں. تو اب سب کچھ ڈپینڈ کرتا ہے. اگر ہم معاشرہ بالکل ہمارا اچھا اسٹرانگ ہوگا تو ہماری GDP بھی بڑھے گی، اکنامک کنڈیشنز بھی بڑھے گی، ہمارے یہاں پر کیپٹا انکم بھی لوگوں کی بڑھے گی، اس کے ساتھ ساتھ جو ریشیو ہے ایجوکیشن ریشیو وہ بھی بڑھے گا، مینرس اینڈ ایٹیکیٹس بھی بڑھیں گے، تہذیب بھی بڑھے گی، ادب بھی بڑھے گا، اور ریکگنائز ہوں گے. ہم ایک پازیٹیو ایگزیبٹ لوگوں کو دکھائیں گے ان چیزوں کا. معاشرے کا بننا بہت ضروری ہے. اس لیے ہم انڈیویجول لیول پہ اس بات کی شروعات کر سکتے ہیں، اور لوگ جڑ کے معاشرے کو ہمیں بہت بہتر سے بہتر بنانا ہے. معاشرے کے کچھ فرائض بھی ہیں. فرائض میں جیسے کہ دیکھیں، معاشرے کے 2 بیسک آبجیکٹیو ہونا چاہیے کہ ہم لوگوں کی انڈیویجول ڈیولپمنٹ بھی کریں، اور اجتماعی طور پر بھی جو ہے اس کا بھی ڈیولپمنٹ ہونا بہت ضروری ہے. اس کے لیے ہمیں پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے پروگرامز کروائے جائیں، مینرس اینڈ ایٹیکیٹس کے پروگرام کروائے جائیں. ہمارے یہاں کاؤنسلنگ سینٹرز ہوں کہ بچوں کو، بہت سارے بچوں کو پتہ نہیں ہوتا ہمیں ہائی اسکول کے بعد کیا کرنا ہے، انٹر کے بعد کیا کرنا ہے، گریجویشن کے بعد کیا کرنا ہے، کہاں جانا ہے، کیسے IAS بننا ہے، کیسے سول سروسز کیسے ہمیں نکالنی ہے، انڈین آرمی. یہاں تک کہ اچھے انسٹیٹیوشنز میں بھی کاؤنسلنگ کی بہت کمی ہے، تو وہ نہیں بتا پاتے کہ ان کے بعد کہاں وہ جا سکتے ہیں. تو ہمیں یہ جو کاؤنسلنگ سینٹرز بھی بہت زیادہ اوپن کرنے ہیں. اور ادارہ اس کے طور پہ دیکھیں، میرا ایک پیپر بھی ہے جس میں ہاؤ ٹو اسٹیبلش زکوٰۃ سسٹم ان انڈیا. وہ اگر آپ چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ باکس میں لکھیں، میں آپ کو PDF کی بھیجوں گا. اور اس میں کوشش کی ہے کہ زکوٰۃ سسٹم کو کیسے ہم اس اور اچھی طرح اسٹرانگ کیا جا سکتا ہے. ہمارے یہاں دیکھیے، خاص طور پہ میں اپنے مسلم بھائیوں کی، اپنے مسلم کمیونٹی کی بات کر رہا ہوں. ہمارے یہاں تو ایک مسجد ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر صرف اور صرف ہم لوگ نے صرف نماز کے لیے اس کو محدود کر رکھا ہے. اگر ہم چاہیں تو اب اس کو معاشرے کو ڈیولپمنٹ میں مسجد کا بہت بڑا کام ہو سکتا ہے. حدیث سے ثابت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں لوگ صحابہ کرام کو تعلیم دیا کرتے تھے، الگ الگ لینگویج کی تعلیم دیا کرتے تھے. وہاں پہ مسئلے کو سالو ہوا کرتا تھا، معاشرے کے ڈیولپمنٹ کے بارے میں لوگ سوچتے تھے، میٹنگس ہوا کرتی تھیں. لیکن ہمارے یہاں مسجد کا صرف اور صرف نماز کے طور پر رکھا گیا ہے. اگر ہم اس مسجد کا بھی ہی صحیح سے پراپر طریقے سے اس کا یوٹیلائز کر لیں تو ہمارا معاشرے میں بہت اچھا، بہتر اور بہتر سے بہتر ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے کہ وی ہیو ٹو گیٹ ان ٹچ ود ڈفرینٹ کلب اینڈ سوسائٹیز. ہمیں الگ الگ کلبس اینڈ سوسائٹیز، ان کی پازیٹیو سوچ کے تحت، ان کے آبجیکٹیو کیا، ان کا پلان ہے، ان کے نظام کو سمجھنے کے بعد کسی نہ کسی، ہر انڈیویجول کو چاہیے کہ وہ کسی نہ کسی سوسائٹی، چاہے وہ سماجی ہو، چاہے وہ سیاسی ہو، چاہے وہ کلچر ہو، اس سے اٹیچ رہیں. کیونکہ اس سوسائٹی، اس کلب کا اس کے اوپر فرق پڑے گا، پازیٹیو فرق آئے گا اس کے ساتھ. اس کے بعد افراد اور اداروں کی سرگرمیوں میں بھی ہمیں نظر رکھنا ہے. جب ہوگا تو ہمیں دیکھیں، فیوچر پلاننگ بہت ضروری ہے. فیوچر کیا ہو رہا ہے، کس طرح سے چیزیں ڈیولپ کر رہی ہیں، کس طرح ماحول ہے. جس کا فیوچر پلاننگ اچھی ہوگی، جو جس تنظیم کی، جس معاشرے کی، جس کمیونٹی کی، جس ریلیجن کی، وہ یا جس سوسائٹی کی، وہ ڈیولپ کرے گا. ہمارے یہاں بالکل کہہ سکتے ہیں کہ کچھ سوچ سمجھ ہی نہیں ہے، فیوچر پلاننگ ہی نہیں ہے. تو اس طرح سے، اس لیے بالکل ہم بے چار کی طرح ہوتے رہیں، جو جیسا چاہتا ہے ویسے ہمیں جو ہے وہ کا کے لے جاتا ہے. تو اس طرح شعور پیدا کرنا بہت ضروری ہے، ہم سب کی ذمہ داری ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ سماج میں پسماندہ جو طبقہ ہے اس کے ڈیولپمنٹ کا سب سے زیادہ اگر ہم دیکھیں تو ہمارے ہاں غریب مانگنے والے ہمارے یہاں ہی ملیں گے. تو یہ کیوں؟ ان کا ایک پراپر ایک انتظام ہو جائے، وہ لوگ مانگنے نہ پہنچے، مطلب ایسا کوئی انتظام ہو جائے کہ وہ ان کو مانگنے کی نوبت ہی نہ ہو. تو اس طرح کا اگر ہم سسٹم بنانا ہے تو معاشرے کا بہت بڑا ایک ذمہ داری ہے. اس پہ ہم سب لوگوں کو مل کے کام کرنا پڑے گا. اس کے ساتھ ساتھ پسماندہ طبقہ ہے، معذور طبقہ ہے، دبے کچے لوگ ہیں اور غریب بچے ہیں، ان سب کا تعلیم کا، ہمارے ڈیورس، بہت ساری بہنیں جو ہیں وہ بھی ڈیورس، ان کے لیے دوبارہ سے شادی کا انتظام کرانا. بہت ساری ایسی عورتیں ہیں جو ایجڈ ہو گئی، ان کی شادی نہیں ہو پا رہی ہے. تو اس طرح کے سسٹم کو، پازیٹیو سسٹم جو لانے کے لیے معاشرے کا ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے معاشرے کی، اور ہم سب کو اس کی ذمہ داری سمجھنا پڑے گا. تب جا کے معاشرے میں ایک امپرومنٹ آئے گا. اور جب معاشرے میں امپرومنٹ آئے گا تو ہمارا جو ہے تعلیم و تربیت میں بھی امپرومنٹ آئے گا، اور پھر ہماری کمیونٹی بھی ایک بہت اچھی کمیونٹی بن سکتی ہے. تو دوستو، یہ میرے کچھ تاثرات تھے جو تعلیم و تربیت میں معاشرے کے کردار اور فرائض کے بارے میں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میرے ویڈیوز پسند آتے ہیں، اور آپ سے درخواست ہے کہ میرے ویڈیوز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں. شکریہ بہت بہت. السلام علیکم.